満できる。え、ごめん。ごいじゃねえし、ごいまし。ベテランなじみ。あ、ごいまし、あいしげ。ストライブどんどんまねか。エキスメイクなますか、15,000回できるね。レギンサーカーでいいけね。オスマチックショールディア。ジャクサーカーでオスマチックショールディア。アベハンアブリマシノ。اس سنت کو ادا کرنے کے لیے اگر چھوڑ دیں تو اس میں کیا نقصان ہے؟ سرکار نے ارشاد فرمایا من احیا بسنتی، جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا۔ ایسے ماحول میں، ایسی سوسائٹی میں، جبکہ لوگوں میں فساد ہو، میری امت میں فساد ہو، فرمایا کہ اس کو آپ جانتے ہیں ایک سنت کو زندہ کرنے کا اجر، سلام، نیکی، ایک آدمی اپنی جان خدا کی راہ میں قربان کرتا ہے، خدا کی راہ میں ایک شخص نہ آ جاتا ہے، اس کو ایک شہید نے اپنی جان قربان کی، خدا کی راہ میں مارا گیا، خدا کی راہ میں قتل ہوا، مقتول ہوا، ٹھیک ہے، اس کو شہید کا ثواب دے گا۔ لیکن سنت کو زندہ کرنے والا، حضور فرماتے ہیں کہ جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا، ایسے ماحول میں جب فتنہ ہو، فساد ہو، لوگوں کا نیچر ہو، جس نے زندہ کیا، حضور فرماتے ہیں کہ اس کو 100 شہید کا ثواب ہے۔ یہ میں نہیں کہتا، ایک سنت کو زندہ کرنے والا، اس کو رب کریم اپنے فضل و کرم سے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اب آپ سوچیے کہ ایک طرف سنت رسول کو پکار رہی ہے سنت، آؤ، اور میرے رسول میں دوستوں ہوتا نہیں رہا ہے۔ میں نے اپنے مشاہد اپنے شہر میں دیکھا کہ ہمارے شہر کی ہر مسجد، انڈیا کی بات کر رہا ہوں، بند ہو گئی۔ پاکستان میں بھی ہم نے یہی دیکھا کہ پاکستان کی ہر مسجد وہ بند ہوتی ہے عید کے دن، اور عید کی نماز عام طور پر بڑی بڑی مسجدوں میں بھی ہوتی ہے، نماز پڑھتے ہیں کیونکہ کروڑوں کی آبادی ہے، لیکن خاص طور پر عید کی نماز عیدگاہ میں ادا کی جاتی ہے۔ خدا کا شکر ہے کہ میں جب اس موریشس میں آیا تو بہت سی سنتیں میں نے دیکھی کہ لوگ اس سنت پر عمل نہیں کرتے۔ مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم کی ضرورت تھی نبی کے نام پر، مسلمانوں کو ایک اسٹیج کی ضرورت تھی، مسلمانوں کو ایک جگہ کی ضرورت تھی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ریت بھی تو کہ اس بھاری کو اللہ نے اس کے لیے سرہ کر دیا۔ اور یہ مقام یاد رکھو، ایک دن ہوگا کہ ہم نہیں ہوں گے، آپ نہیں ہوں گے، لیکن یہ کہاں ہوگی، یہ مقام ہوگا، یہ بیٹھان ہوگا، اور آنے والے زمانے میں قیامت تک لوگ نبی کے نام پر یہاں آتے رہیں گے، نبی کی سنت یہاں ادا ہوتی رہے گی، اور اللہ کو وہ اکثر نعرے توحید تکبیر بلند ہوتا رہے گا، اور نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا ہوتی ہے۔ میرے عزیز میرے دوستو، یہ جو عیدگاہ سے متعلق گفتگو تھی، اب سنیے عید کیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ پرائز ڈے ہے،
آزادی کا ہفتہ، جہنم سے آزادی کا ہفتہ ہوتا ہے۔ میرے دوستوں، اب یہ جو رات گزری، یہ رات نائٹ آف گفٹ تھی، نائٹ آف پریزنٹیشن تھی۔ مومنوں کو، مسلمانوں کو پرائز دینے کی رات تھی۔ آج کا دن میرے دوستوں، یہ اسلام کا میچ ہے، یہ اسلام کی ہیبٹ ہے، یہ وہ نعمتوں کے دن کو، عید کو، اس لیے لوگوں کو کال کرتا ہے، لوگوں کو بلاتا ہے، کیونکہ آج کا دن بالکل اس حال کی طرح ہے کہ اس حال لڑکے اپنا والدین سننے کے لیے موجود ہوتے، کوئی دس ڈویژن میں آ رہا ہے، کوئی سلے میں آ رہا ہے، کوئی تھرڈ میں آ رہا ہے، اے بی سی ڈی، لڑکوں کو ان کی محنت کے مطابق، کوشش کے مطابق ان کا رزلٹ اناؤنس ہونے والا ہے، اور پورا کا پورا حال خاموش ہے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، کچھ لڑکے ایسے بھی ہیں جنہیں معلوم ہے کہ وہ محنت نہ کر سکے اور وہ فیل ہو رہے، ان کا چہرہ مرجھایا ہوا، وہ جانتے ہیں کہ ان کا رزلٹ کیا ہوگا۔ لیکن دوستوں، آج کل صرف کھانے پینے کا دن نہیں ہے، اگر مسلم، اگر فیتفل مسلم، اگر ایکٹیو مسلم، آج کا دن تھنکنگ ڈے ہے، آج کا دن مائنڈنگ ڈے ہے، سوچنے اور سمجھنے کا دن ہے۔ آپ کا رزلٹ آپ کے سامنے، آپ نے اگر رمضان مقدس میں رحمت حاصل کر لی، آپ کو مبارک ہو۔ اگر آپ نے خدا کی مغفرت حاصل کر لی، آپ اپنی زندگی کا بہترین انعام آپ کو ملے۔ اس دنیا میں اگر کوئی شخص مغفرت حاصل کر لے، تو دوستو عزیز، وہ بڑا خوش نصیب ہے، ہی از ویری ویری لکی، ہی گاٹ فارگیونیس میسج فرام ا بھائی کے انداز میں، اس طرح سے فارگیونیس مغفرت کا مژدہ اس کو ملا، اور پھر جہنم سے آزادی کا مژدہ آپ نے دیکھ کے ایسا معلوم ہوتا ہے۔ رب کریم نے رسول کریم کے صدقے اپنے سارے بندوں کو معاف کرنے کے لیے، جنت دینے کے لیے، جنت کا مژدہ دینے کے لیے اس نے رمضان کا مہینہ عطا فرمایا۔ سبحان اللہ، جو رات گزری میرے دوستو، اس رات کو لیلۃ الجائدہ، اس رات کو انعام کی رات کہیں گے، یہ رات انعام کی رات، گفٹ پریزنٹیشن کی رات ہے، ایونٹ پریزنٹیشن کی رات ہے۔ جو آپ گزر گئی، آپ سوچ یقینی طور پر، صحیح طور پر انہیں لوگوں کو کیا خاص ہے کہ جس نے گزرنے والی رات کو رحمت کا، مغفرت کا، جہنم کی آزادی کا مزاج کر دیا۔ میرے دوستو، آج دنیا تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے، لیکن اے مسلم، ہمیں آخرت پر یقین ہے، اور اس پر بھی یقین ہے کہ ساری دنیا اور ہماری ساری زندگی اسی لیے ہے کہ ہم ڈو سم تھنگ فار ہیئر آفٹر،
کچھ ہم آخرت کے لیے کریں گے۔ میرے امیر بھائی دوست آؤ، تاریخ کی ایک عظیم شخصیت، ایسی شخصیت، یونیک شخصیت، پرسنلٹی، حضور فاروق اعظم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر چل 1500 برس پہلے، عید کا دن ہے، فاروق اعظم کا دروازہ، کچھ لوگ حاضر ہیں، امیر المومنین کی خدمت ہے، آج عید کا دن ہے، سنا کہ رونے کی آواز آ رہی ہے، somebody is crying، کچھ لوگوں نے غور کیا گیا تو فاروق اعظم رو گئے۔ فاروق اعظم صحابی رسول، اسلام کا محمد رسول اللہ کا عظیم خلیفہ، آپ رو رہے ہیں۔ کسی نے عرض کیا حضور آپ سو عید کا دن ہے، خوشی اور مسرت کا دن ہے۔ فرمایا ہاں ہاں میں جانتا ہوں کیا عید کا دن ہے، مگر کس کے لیے؟ اس کے لیے جو ایکسیپٹڈ ہے، جو مقبول ہے، جس کو اللہ نے قبول کیا، اس کے لیے عید کا دن عید کا دن ہے۔ لیکن مجھے نہیں معلوم اللہ نے مجھے مقبول کیا یا نہیں، میرا عمل مقبول ہوا یا نہیں ہوا۔ میرے دوستو، یہ ان کا ذوق تھا، ان کا اسٹینڈرڈ تھا سوچنے کا۔ آج ہمیں بھی سوچنا چاہتے ہیں کہ یہ بھیا کس طرح گزرا۔ اور میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ والا منتھ اس ٹرین منتھ، یہ ٹرین کا مہینہ تھا جو گزر گیا۔ اب ہمیں آنے والے مہینوں میں یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم ایز اے ٹرینڈ مسلم، ایز اے ٹرینڈ فیتھفل مسلم، ہمیں وہی کرنا ہے کہ اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے دوستو، آپ جانتے ہیں اس بیچ کی دنیا بڑی وسیع دنیا ہے، لیکن آج ہمیں اس بیچ کی، صرف اس بیچ کی ضرورت ہے، ہمیں ضرورت ہے ایکشن کی، ہمیں ضرورت ہے عمل کی، ہمیں ضرورت ہے کچھ کرنے کی۔ اور اپنے لیے آپ یہ مت دیکھیے کہ سوسائٹی کیا کہتی ہے، آپ یہ مت دیکھیے کہ لوگ کیا کہتے ہیں، آپ یہ مت دیکھیے کہ میڈیا کی کیا کہتی ہے، دیکھیے یہ کہ ہمارے نبی نے کیا فرمایا۔ اسلام کیا ہے؟ جو نبی کر کے دکھا دیا وہ اسلام ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، مولا ابراہیم کشتر صاحب زندہ باد۔ اس کے علاوہ اسلام کا کوئی تصور نہیں۔ میرے علی اور میرے دوستو، کچھ لوگ سوسائٹی میں بیٹھ کر سوسائٹی کی بات کرتے ہیں، کچھ لوگ فیملی میں بیٹھ کر فیملی کی بات کرتے ہیں، کچھ لوگ ماحول میں بیٹھ کر ماحول کی بات کرتے ہیں۔ لیکن دوستو، آپ کو ہر ماحول میں، ہر سوسائٹی میں بیٹھ کر نبی کی بات کرنی چاہیے، نبی کی سنت کی بات کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سلیکٹ کیا ہے۔ عزیز اور دوستو، خدا کا شکر ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ عیدگاہ بڑی تیزی سے کنسٹرکشن کے راستے میں، وے میں، آہستہ آہستہ بڑی تیزی سے یہ ترقی کر رہا ہے۔ اس پوری پہاڑی کو عیدگاہ میں چینج کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ جانتے ہیں یہ مٹیریل پر کچھ اسٹیج ایسا ہوتا ہے، کچھ مٹیریل کی ضرورت ہے۔
جن بھی ہے، انسان بھی ہے، خانقاہ بھی ہے، عیدگاہ بھی ہے، موضوع شمال بھی قیامت تک کے لیے یہ ایک یادگار کمپلیکس ہے، ایک یادگار میرے دوستو حصہ ہے قیامت تک کے لیے آنے والوں کے مسلمانوں کے دین کی جوش اور عقیدے کی ترجمانی کرتا رہے گا اور اعلان کرتا رہے گا کچھ لوگ تھے کہ جن لوگوں نے خدا کی اس زمین کو مسجد سے، مدرسہ سے، خانقاہ سے، عیدگاہ سے آباد کر دیا. میرے دلوں میں دوستوں نہایت مبارک ہے اور رمضان مقدس کے بعد آج شوال کا پہلا دن ہے. مائنڈ یور سیلف، چیک یور سیلف، آپ اپنے آپ کو دیکھیے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اسلام کے لیے سیلف کیا ہے، آپ سلیکٹڈ ہیں کہ ہزاروں مسلمانوں میں اللہ نے آپ کو موقع دیا اور آپ یہاں نماز عید کے لیے حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی سامنے کو اور اس طرح آپ نے نبی کی سنت کو زندہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا آپ کو بھی دین اجر عطا فرمائے. دوستو غریبوں کو مت بھولیے، آپ اس ملک میں آباد ہیں جہاں آپ مائنورٹی ہیں، آپ کے پڑوس میں بھی کچھ لوگ کی خوشی، ایمان اور یقین کی خوشی ساری کائنات کے لیے، اپنے پڑوسیوں کو بھی اپنی خوشی میں انوائٹ کریں، محبت کے ساتھ پیش آئیں. سنیے، دو جوہر، دو حقیقت، فیکٹ ایسی ہے، اگر یہ دو چیز آپ کے پاس ہے تو آپ ہی بات کریں، آپ کے منہ سے بوم چھڑے. یہ شور پیدا کرنے والا جزیرہ ہے، اس لیے آپ زبان نہیں، آپس میں بات کریں، کسی سے بات کریں. اور دوسری حقیقت یہ ہے آپ کا بیہیویئر اچھا ہو، اخلاق اچھا ہو. اخلاق کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کو جھکایا جائے، ہاں اللہ، یہ بالکل مطلب نہیں. مطلب یہ کہ جو کچھ کہیے، جو کچھ کیجیے، اس میں آپ کا نفس، آپ کا بینیفٹ، صرف آپ کا بینیفٹ شامل نہ ہو. جو کچھ کیجیے، جو کچھ کہیے، اس لیے کیجیے اور اس لیے کہیے کہ اللہ راضی ہو جائے، اس کا رسول راضی ہو جائے. میرے عزیزوں، میرے دوستوں، ان دونوں چیزوں کو اپنے سامنے رکھیے اور آپ دین کا دن ہے. سوسائٹی میں جو لوگ کام کرنے والے ہیں انہوں نے چھوڑیاں پھیلا رکھی ہیں اور آپ کے سامنے وہ آ رہے ہیں. آپ تیزی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ اٹھ کی ہیلپ کیجیے تاکہ یہ ابھی کاسپشن جس میں کئی ملین کی ضرورت ہے، شکر مندر کا پروگرام کئی ملین کی ضرورت ہے، سوشل ہال کا پروگرام کئی ملین کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے آپ کے تعاون کی اور ہیلپ کی ضرورت ہے. آپ خدا کی راہ دے رہی جو قوم اپنے پاؤں پر کھڑی نہیں ہوتی، جو قوم ہیلپ یور سیلف، اگر آپ خود اپنی مدد نہیں کر سکتے تو دنیا کی کوئی قوم آپ مدد نہیں کر سکتی. آپ خود مدد کیجیے، یہ کام آپ کا ہے. اس لیے آپ تیزی کے ساتھ سوسائٹی کے انڈر بینر کے
نیت کرتا ہوں میں
دو رکعت نماز عید الفطر واجب کی، چھ تکبیر سمیت پیچھے اس امام کے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ نیت کرتا ہوں میں دو رکعت نماز عید الفطر واجب کی، چھ تکبیر سمیت پیچھے اس امام کے دیکھیے کچھ لوگ پروگرام کے مطابق ہاف پاس ایٹ ہو چکے ہیں اور نماز عید شروع کی جا رہی ہے، نماز عید کے بعد خطبہ ہوگا اور خطبے کے بعد ایز یوزل عید ملن پارٹی، نماز پڑھی جائے گی، خطبہ ہوگا اور اس کے بعد 9:30 بجے ہاف پاس 9 عید ملن پارٹی۔ یہ 13th موقع ہے کہ عید ملن پارٹی میں ہم ملک کے سارے لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں، آپ تمام ہزار شرکت کریں گے۔ آپ نیت کیجئے اور نماز شروع ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهدر إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن ربنا ولك الحمد الله الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله I'm
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
حكم يظهر فلا أعني يسار رأيها بفتح الكتاب من السلاط والإمام أمين ومن بلد المنافقين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كتاب الحياة الإمام يعني القرآن وجيشه جيش الأسرة في بيت الرحمن دون الإمام أمين المنافقين وإمام المسلمين هذا العلي عمر بن عثمان رضي الله تعالى عنه وعلى أسرة الله قال إمام البشر والمرأة العدالة والمشكلات والبرايا دفعني وقعت من المصائب أخي رسول الله رسول الله وإمام المؤمنين وإمام المرسلين على رب العالمين أبي الحسن علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى الإمامين الإمامين السعيدين الشهيدين علي محمد بن حسن بن عبد الله الحسين وعلى أمهما سيد النساء فاطمة الزهراء وعلى عم الشريفين المرتحلين من الناس الحفظ العباس وعلى الست الباقية من العشرة المبشرة حسين صحابه التابعين وأن الله تعالى عليهم بالعين اللهم انصر ما نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا يا وارنا وارحمنا اللهم انظر ما خلق دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا يا وارنا وارحمنا اللهم انظر لكفر عدو المشركين اللهم شد الشر واصل الجمع ودمرها وخذلها وتردد أبنائهم وكثير شرهم بخالي بين قلوب الروم وعند الدين بعد شندرية قلوب الروم يا الله رحمكم الله وصل الله تعالى بكم بكم السلام وقت الله تعالى أعلى غوها وعدوا وأجدوا وأتموا وأهموا وأعلموا وأعلموا رب كريم يا شكر يا دكتوري قبل عبادتك إيدام نمالي طلاق من توحيدي وحي رسول الكريم يا كرمك كي تيري نام لبا آس تي سنة في عمل كبير كي يا حضنه خير لا يورسكي جي يا نبي سلام عليك سلوات الله عليك مصطفى خير الورى سرور ہر دوسرا ہو کوئی کیا جانے کہ کیا ہو عقل عالم سے ورا ہو